امہ پتہ آو ون ونک دور ون کس دورس اندر تاریخس اس ون کس دورس اندر تاریخس پہ اعتماد کر ونک دور ونان کہ میڈیا کیا پن عقید حوالہ کر میڈیا پن ضمیر کورمت حوالہ میڈیا اگر اس جرح تعدیل آس کر میڈیا اگر کس تنقید آس کر میڈیا اگر کس ون کہ یہ ایجنٹ تازہ میڈیا ون اگر کس صحابن ہند درج دن تازہ میڈیا یہ خطرناک اس وقت بہت تہ نوجوان یچان سمجھا اگر بہت تہ پہ دنیکن موجود حالات پہ لکٹ سے لکٹ بچہ تک پہ تبصر کر اکس ون ثقوق یہودن ہجن بیس ون مسلمان مسلمان ثقوق مناسب اور اگر کس صحابن ہند درج تین دپ صحابن ہندس درجس پہ کیا میڈیا یہ میڈیا متعلق کیا خبر سمجھن اوے سون منحج منحج اعتدال اگر اس قرآن تو حدیث صحیح پہ سمجھو تمہ پتہ اگر دنیا کس کن تہ معاملس پہ تجزیہ حالات پہ تبصر آسی کر چانہ خاطر قرآن حدیث کس مگر سہ قرآن حدیث گھس نا پڑھنے یون ٹھیک واٹسپس پہ دان اخبار اندر سہ وزے انفارمیشن ان پتکن کچھ فیڈ کر تک یہ مسلمان سندس ذہنس اندر زہر اور اس باسان اسلام خدمت کر باسان اسلام دفاع کر لیکن اس مول پراتان اسلام اسلام کس وجود لیکن اسلام گھ ون کہ اسلام چلین مگر یاد گاؤن چلین مسلمان اسلام چلے اسلام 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 قرآن اسلام سنت اس لیے ات قرآن سنتس ہک کائنات کھانا شخص چلے اگر چلین سہ مسلمان اگر کمزوری سو چن اسلام سو چھ مسلمان اگر ذہن خراب سو مسلمان نقط یہ ون اگر یہ ملک تم تباہ گھن ون ہے تھی ہسا چھ دفاع کر دفاع نا اتھ گھ سیاسی بصیرت یہ گھ سیاسی حقائقن ادراک یہ پندہن وہن ورین ین معاملات گئی عرب بیلٹس اندر تمہن پہ گھ امیک نظر ام پتہ ونک اگر اس دفاع کران پروردگار ات تھو امن امان یہ ساری ہز آواز رت پروردگار اس ات نظام یہ کر دہ کھو دہ مضبوط ونان تم صحاب یہ تب ون تم صحاب تک خلفائے واضین حکومت محترم بلال صاحب پڑھان سون منحج اعتدال یہ اکی ذات معصوم انل خطا سہ گو محمد رسول اللہ تک ہکن غلطی تیت اور غلطین سدھار کائنات اندر ممکن لیکن یہ حالات بنان اگر نظام تلف پہ آو کر سن مسلمان سندس میڈیا تاثیر نا یہ کر مسلمان خراب میڈیا تاثیر اس گھ باسے کہ مسلمان ترو اختلاف منحجی اختلاف مسلکی اختلاف مسجدن ہند اختلاف جماعتن ہند اختلاف یہ ترو اکتر نوجوان گھس یوت بیکل آن امس ون مسجد من مولوی صاحب یتھے پہ پہ امس یہ واٹسپس پہ فیس بکس پہ خبر ام پہ بی فتوا بازی کر دنیا بہت بڑی دنیا بہت وسیع اس لیے ات وسیع دنیا اندر گھ نوجوانس وسیع نظر اور وسیع دنیا کے ساتھ حالات بھی بڑے خطرناک یمن حالات مقابل کرنے خاطر گھ نوجوان صحیح سوچ فکر کیا کہہ رہے ہیں یہ لوگ اچھو مسلمان اکس ونو مسلمان مسلمانس ون یہ ون غیر مسلمانس مسلمان سنقید کرنے ضرورت روزم کی ونان مسلمان مناسب
مسلمان مد مسلمان سہ اجن اس غرن سان صف بخار ضرورت روزم کی ہم اپنے صفوں کو خود منتشر کر رہے ہیں اس یہ عجب اجتماع یہ اجتماع گیا سارے علاقہ بحث مسلمان مستقی رجحانات اور سمت کو چھوڑ کر یہ عجب اجتماع اس برابر شام تک روز یہ گیا پور بیلٹ پور تحصیل اس مسجد بإذن اللہ تعصب ورائے کہ اس مسلمان چھ مسلمان سون زبان آسی اسلام کے دفاع سون تنقید آسی اسلام کے دفاع اندر لیکن نوجوان ان میڈی کس یلغار استا اسے موبائل پر خبر چھنا یوان انچہ سائرے خبر سے یما پھیڑ پتکن کران چھ تم چھا سن دوست بے اسی بگاڑ اس یسان چھ یم یہ چھا مسلمان اس حق اندر نہیں ہے